शहबाज शरीफ एक बार फिर लंदन के लिए रवाना हो गए हैं। कैदी नंबर 804 सियासत का मरकज, महवर, मस्कन सब कुछ है। जिसने मुल्की मैशत को तबाह किया है उनका एहतसाब होगा और इस बार मिट्टी पाओ नहीं चलेगा। नवाज शरीफ साहब को जाएं समझाएं कि बंदे के पुत्र बने। नवाज शरीफ की जो सियासत है उनके यहाँ माफ़ी का खाना बिल्कुल भी नहीं है। मियाँ साहब क्या वज़ीर आज़म बन पाएंगे या नहीं? अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं निम्रा सुहेल, आप देख रहे हैं अलग न्यूज़। अब्दुल सत्तार हमारे साथ हैं। शहबाज शरीफ एक बार फिर लंदन के लिए रवाना हो गए हैं। एक सीनियर सहाफ़ी ने दावा किया है कि नवाज शरीफ पर अब कांटा लग चुका है और सियासत का मरकज़ सिर्फ और सिर्फ इमरान खान ही है। कैदी नंबर 804 सियासत का मरकज़, महवर, मस्कन सब कुछ है। नवाज शरीफ साहब पर कांटा लग चुका है, ये दावा किया है नुसरत जावेद साहब ने। उन्होंने ये कहा है कि जैसे ही शहबाज शरीफ साहब यहाँ आए, पाकिस्तान गुजरावाला पहुँचे और उसके बाद हुआ ये कि उनको बताया गया कि आपके बड़े भाई ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है लंदन से, तो उसमें उन्होंने कुछ बातें कही है कि अब मट्टी पाओ नहीं चलेगा। अब जिसने मुल्की मैशत को तबाह किया है उनका एहतसाब होगा और इस बार मिट्टी पाओ नहीं चलेगा। और उन्होंने 4 जजेस को मुखातिब किया और 2 जनरल्स को मुखातिब किया, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने, क्योंकि मियाँ साहब की जो वापसी की तारीख़ है इस बार वो भी अनाउंस की गई है। इस बार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की सतह पर, सियासी सतह पर ये तारीख़ बता दी गई है। पहले भी बता दी जाती थी लेकिन उसके बाद फिर ये चले जाते थे, वापस नहीं आते थे, वहीं होते थे। और इस बार हुआ ये कि 21 अक्टूबर की तारीख़ दी गई है। मियाँ साहब अगर आएंगे या नहीं आएंगे इस पर भी कुछ सवालात हैं। लेकिन शहबाज शरीफ साहब जैसे ही यहाँ पहुँचे तो उनको बताया गया गुजरावाला में नुसरत जावेद साहब के दावे के मुताबिक कि नवाज शरीफ साहब को जाएं समझाएं कि बंदे के पुत्र बने। ऐसा नहीं चलेगा जैसे वो चाहते हैं, क्योंकि मियाँ साहब ये चाहते हैं कि वापस जब वो आएँ तो वो एक तो शहबाज शरीफ साहब हैं, एक है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। इन दोनों की सियासत 180 डिग्री क्रॉस है। ये मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो सियासत करते हैं वो सबको पता है कि कैसे सहाफ़ी दावा करते हैं कि वो तो पाँव पड़ जाते हैं और गाड़ी की डिग्गी में पीछे बैठकर चले जाते हैं। लेकिन नुसरत जावेद साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ की जो सियासत है उनके यहाँ माफ़ी का खाना बिल्कुल भी नहीं है। वो इंतज़ार करते हैं, वक्त लेते हैं, लेकिन रिएक्ट ज़रूर करते हैं। और मियाँ साहब के लिए अब क्या बेहतरीन वक्त होगा ये कि वापस आएँ। और क्योंकि मियाँ साहब का जो ये नैरेटिव है कि 4 जजेस 2 जनरल्स, ये बड़ा पॉपुलर होगा। अगर इसके अलावा मियाँ साहब आते हैं, कहते हैं कि ये नहीं है, हम मुल्क को ठीक करते हैं, सियासत नहीं रियासत, ये नहीं चलेगा। सबको पता है कि मियाँ साहब अगर आएंगे तो किसी ऐसे नारे के साथ आए ना कि जिसके बाद मियाँ साहब का तो ये था ना कि वोट को इज़्ज़त दो। उसके बाद फिर मियाँ साहब ने क्या किया? मियाँ साहब ने जनरल बाजवा साहब को, जिसके बारे में अभी वो तनकीद कर रहे हैं, उनको सर्विस एक्सटेंशन बिल पर मियाँ साहब ने अपने जो पार्टी के रहनुमा थे इजलास बुलाया, खुफिया इजलास, एक ऐसा इजलास जिसमें सबको ये हलफन कहा गया कि आप इस इजलास की बात आगे नहीं पहुंचाएंगे। और आर्मी चीफ और DGISI को भी बुरा भला कहा। और क्या अब भी वो कहेंगे कि ये सब तो लफ्जी बातें हैं, ये सब तो, लेकिन करूंगा मैं वही जो आप कहेंगे। देखें, ये उन्होंने इस तनाजुर में बात की है कि ऐसा भी हो सकता है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आएँ और ये कहें कि ये तो बस वैसे ही जो जोश खिताबत में ये बातें मैं कर गया था, लेकिन मेरा कोई ऐसा मकसद नहीं था, मेरी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं थी कि जिसकी वजह से ये बात करनी पड़े। और मैं तो आपके साथ हूँ, जो आप कहेंगे वो मानूंगा। लेकिन उन्होंने पैगाम दिया है कि मियाँ साहब को ये बताएं, जाएं और मियाँ साहब को कहें कि टाइम लें। मियाँ साहब क्या वज़ीर आज़म बन पाएंगे या नहीं? नुसरत जावेद साहब ने एक बात कही है मियाँ नवाज शरीफ साहब के लिए। उन्होंने कहा कि उन पर तो कांटा लग चुका है। कांटा एक तो ये कि
وہ وزیر اعظم نہیں بن سکتے کیونکہ وہ پاکستان کا کوئی بھی عہدہ ہولڈ نہیں، پبلک آفس ہولڈر سپریم نہیں کورٹ بن کے سکتے۔ فیصلے کے مطابق، آئین اور قانون کے مطابق جو ہے نواز شریف عوامی عہدیداران کے عہدے پر نہیں آ سکتے۔ جی، نواز شریف صاحب 2016 میں نااہل ہوئے، 2017 میں ان کو سزا سنائی گئی اور اس کے بعد پھر میاں صاحب گئے، اور 2018 میں غالباً میاں صاحب یہاں سے جا چکے تھے۔ میاں صاحب اب جیسے جائیں گے واپس آئیں گے تو اس کے بعد پھر سب قیاس آ رہی ہیں کہ میاں صاحب آئیں گے اور ایک بار پھر وہ بیانیہ جو کہ میاں صاحب جہاں سے چھوڑ کر گئے تھے وہیں سے شروع کریں گے۔ ایک وقت تو ایسا آیا تھا نا کہ میاں صاحب کی جو تقریر تھی، میاں صاحب کا نام تھا، جیسے عمران خان صاحب کا اس دوران ان دنوں میں نام لینے پر پابندی ہے، ان کی کوئی تقریر نہیں، ان کی کوئی تصویر نہیں، ان کی کوئی تحریر نہیں، تو میاں صاحب کے لیے بھی ایک ایسا دور، ایسا وقت آیا تھا۔ اچھا، نصرت جاوید صاحب یہ بات کہتے ہیں کہ دیکھیں، یہ نصرت جاوید صاحب کو عدنان حیدر نے یہ بات بتائی کہ کیا جو سیاست ہے اس کا مرکز صرف قیدی نمبر 804 ہے، اور میاں صاحب جب آئیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو پھر چلے جائیں گے، کیونکہ میاں صاحب پر بھی اگر کانٹا لگ چکا، قیدی نمبر 804 پر بھی اگر کانٹا لگ چکا، میاں شہباز شریف صاحب کو یہ بتایا گیا ہے کہ آپ اگر کچھ جماعتوں کے ساتھ مل کر حکومت بنائیں گے تو ٹھیک ہے، وگرنہ ہوگا یہ کہ آپ واپس نہیں آ سکتے۔ شہباز شریف صاحب کے لیے یہ پیغام ہے، اور شہباز شریف صاحب جیسے ہی یہاں آئے اور ان کو بتایا گیا، پھر واپس وہ گئے ہیں بڑے میاں کے پاس۔ نصرت جاوید صاحب، لیکن سیاسی استحکام اس طرح سے آ سکتا ہے کہ ایک لیڈر پہنچے وطن اور 2 دن میں ہی دوبارہ لندن روانہ ہو جائے۔ اچھا، سیاسی استحکام کے حوالے سے نصرت جاوید نے ایک اور بات کہی کہ سب یہ چاہتے ہیں کہ سیاسی استحکام ایسا ہو کہ قبرستان جیسی خاموشی ہو، سب چپ کر کے بیٹھ جائیں، تو یہ ایسے نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ جس ملک میں رہتے ہیں اس کا نام پاکستان ہے، اور ویسے ہی ملک کی جو معیشت ہے اس کا ستیہ ناس آپ کی 16 مہینوں کی حکومت نے کر دیا ہے۔ اس کے بعد آپ پھر یہ ایکسپیکٹ کریں کہ سب چپ ہو جائیں گے اور میاں محمد نواز شریف صاحب آئیں گے، لوگ ان کا استقبال کریں گے، پھولوں کی پتیاں نچھاور کریں گے، مینار پاکستان پہ نواز شریف صاحب میاں جلسہ صاحب کریں گے۔ دیکھیں، میاں صاحب کو کیا ہونا چاہیے؟ میاں صاحب آئیں اور اس کے بعد پھر ان کو ہتھکڑی لگنی چاہیے۔ سزا سے گئے تھے نا، جیل سے گئے تھے، ضمانت ہوئی تھی، اس کے بعد پھر واپس گئے تھے، اور نیب نے دوبارہ کیسز بحال بھی کر دیے ہیں۔ تو دیکھیں، نیب ترامیم جو دوبارہ جن کے کیسز کھلے ہیں اس میں سابق وزرائے اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں، اور ان کے علاوہ شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں، اس کے علاوہ آصف علی زرداری صاحب ہیں، اور یہ بہت بڑے کیسز ہیں جن پر اب ہوگا یہ کہ جتنے بھی ہیں، دیکھیں پھر احتساب عدالت، اسلام آباد کی احتساب عدالت میں درخواست بھی دائر کر دی ہے نیب نے کہ یہ کیسز دوبارہ بحال نہیں بلکہ فعال ہو چکے ہیں، اب اس کے بعد جو کارروائی ہے اور اس صورت میں آگے بڑھائی جائے۔ ایک تو یہ، اور دوسرا یہ کہ جیسے ہی میاں صاحب کی واپسی ہوگی، اب تو مریم صاحبہ بھی واپس لندن جا چکی ہیں، اور ان کا کیا ہوگا، کیا وہ سمجھائیں گی؟ نصرت جاوید صاحب ایک اور دعویٰ کرتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب بہت کوشش کریں گے، انہوں نے اس سے پہلے بھی 4 بار میاں محمد نواز شریف صاحب کو منا لیا تھا مختلف مواقع پر، اگر وہ منانے میں ناکام رہے تو کہیں گے نواز شریف صاحب میں ادھر بیٹھتا ہوں، میری جتنی زندگی ہے بس میں یہیں گزارتا ہوں لندن میں نہیں جا رہا، آپ جائیں حکومت کریں، جو بھی کرنا ہے کریں، لیکن میں اس صورت میں آؤں گا کہ میں اپنا جو موقف ہے لڑائی والا، جو کہ جہاں چھوڑ کر گیا تھا وہ وہیں سے شروع کروں گا، احتساب کروں گا۔ دیکھیں، احتساب اگر ہوتا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ منافقت، یہ دوغلا پن، یہ دوہرا معیار کب تک چلے گا؟ اور احتساب پھر سب کا ہونا چاہیے اور ایک ہی فارمولا ہونا چاہیے، اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے۔ ایک تو یہ ہے نا کہ پھر میاں صاحب کے لیے یہ نہیں ہونا چاہیے، میاں صاحب کے لیے ہونا تو یہی چاہیے کہ ان کو ہتھکڑی لگائی جائے۔ اور نصرت جاوید صاحب ایک اور دعویٰ کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو محفل ہے
وہ میاں صاحب کے لیے نہیں سجائی گئی، وہ تو شہباز صاحب کے لیے سجائی گئی ہے۔ وہ آئیں گے اس محفل میں ایک مرتبہ، پھر وہ وزیر اعظم بنیں گے، کیونکہ ان کو جو کہا جاتا ہے وہ مان لیتے ہیں کہ بھائی میں تو مان گیا، آپ اور کوئی حکم سارے نال۔ تو شہباز شریف صاحب کو جب بھی کوئی بات کہی جاتی ہے تو وہ یس مین کی طرح کھڑے ہوتے ہیں، اور اسی لیے تو عمران خان صاحب نے شہباز شریف صاحب کو جوتے پالش کرنے کے لیے بھی اس سے بھی منسوب ایک ٹرم سے جوڑا تھا۔ تو یہ میاں شہباز شریف صاحب کا خاصہ ہے کہ وہ جتنے بھی سیاست دان ہیں ان کے لیے کہیں گے کہ صاحب میں تیار ہوں۔ وہی آپ دیکھیں نا کہ آصف علی زرداری صاحب کہ جن کے بارے میں شہباز شریف صاحب کی رائے یہ ہوتی کہ لاڑکانہ کی سڑکوں پر گھسیٹوں گا، اگر نہیں گھسیٹا تو میرا نام شہباز شریف نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر تڑتڑاہٹ ہوتی تھی، مائکس گر جاتے تھے، اور شہباز شریف صاحب کی تقریر پھر انہی کے ساتھ اتحاد کیا، 16 مہینوں کی حکومت چلائی، اور جب سب کچھ ناکام ہوا تو اس کے بعد پھر سارا ملبہ عمران خان صاحب پر ڈال دیا۔ صحیح۔ ناظرین، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی، عبدالستار ہمارے ساتھ تھے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔